बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, ऊंचा बोलने वाली औरत बेसब्री होती है। कंघा करने से परेशानी कम होती है और बाल खूबसूरत होते हैं। बलगम का खात्मा होता है। जब खाने में मक्खी गिरे उसको गोता देकर निकालो, क्योंकि उसके एक बाजू में बीमारी और दूसरे बाजू में शिफा है। क्योंकि मक्खी जब पानी में गिरती है तब वो अपना बायां बाजू डालती है, लिहाजा मक्खी को गोता दो। अगर शादी के बाद अरसा गुजर गया, हमल नहीं हो रहा, तो सूरह नूह की 12 और 13 नंबर आयत फजर की नमाज के बाद 1100 बार पढ़ लें। जब तक बच्चे की विलादत ना हो जाए ये अमल जारी रखें। नज़ला ज़ुकाम के मर्ज में मुब्तला हो जाओ तो सजदा लंबा किया करो। सजदा करने से बंद नाक खुल जाती है। अपने घरों को मकड़ियों के जालों से साफ रखो, क्योंकि इनका घरों में बहाल रहना फिक्र फाका का बायस बनता है। पानी को हमेशा चूस कर पियो, ये बीमारी से बचाता है और ज़ोदे हजम चीज़ है। अपना हाथ या चेहरा दुपट्टे या अपने लिबास से साफ करने से दिमाग की कमजोरी हो जाती है और भूलने की बीमारी लग जाती है। रात का खाना वक्त पर खाया करो। रात का खाना ना खाने से बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। चेहरे के बदनुमा तिल मिटाने के लिए पुदीने का रस चेहरे पर लगाएं। 2 दाने इलायची के उबले आलूओं के साथ खा जाओ, कई सालों तक पेट नहीं निकलेगा। अगर पीरियड्स के दौरान टांगों में दर्द हो तो पानी में नीम के पत्ते डालकर टांगें धोने से दर्द खत्म हो जाएगा। जल्दी बुढ़ापा लाने वाली चंद आदत: हमेशा दूसरे लोगों से हसद करने की आदत, दूसरे लोगों से अन्ना और जिद रखना, अपने माजी को हमेशा सोचते रहना, काम काज ना करना और हर वक्त सोचते रहना। गिरते बालों को रोकने के लिए खोपड़े का तेल निहायत मौसर है। कोई भी चीज तलते वक्त 2 बूंद लीमू के डालने से तली हुई चीज में तेल कम जज्ब होगा। पैरों पर लोशन वगैरह लगाने के फौरी बाद मोजे न पहनो, इससे पांव से बदबू आने का मसला हो सकता है। अगर बादामों वाले जार में एक बड़ा चम्मच चीनी डाल दें तो कई महीनों तक बादाम ताज़ा रहेंगे। जो लोग पैदल चलने के आदी होते हैं उनको दवाइयों की ज़रूरत पेश नहीं आती। मसलन बदहज़मी और कब्ज़ से निजात हासिल करने वाली और दर्द वगैरह से दूर करने वाली दवाई। हाथ पर स्याह रंग के निशानात हों या दाग वगैरह, वहां टमाटर के टुकड़े रगड़ने से जिल्द मुकम्मल तौर पर साफ हो जाएगी। अगर गले में खराश हो तो कान में उंगली डालें या कान को खींचें। 3 ऐसे फल जो आपके चेहरे को चमकता दमकता रखते हैं: माल्टा अनार और सेब ऐसे फल हैं जो मुस्तकिल इस्तेमाल किए जाएं तो कुव्वत हाजमा बेहतरीन हो जाता है और खून पैदा होता है। सर्दियों में पाए का सालन बनाकर खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं और दर्द खत्म होता है। जमजम का पानी जो मकसद जहन में रखकर पिया जाए वो मकसद पूरा हो जाता है। ख्वाब में सांप आए रिज़्क कम होता है। ख्वाब में काला लिबास रिज़्क कम करता है। याद रखें, मोटापा एक बीमारी है। मोटापे को सेहतमंद समझना छोड़ दें।
جو لوگ گنجپن کا شکار ہیں وہ دنیا کے پتے سر پر رگڑ لیں، انشاءاللہ بال اگنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر اچانک زیادہ کھانسی شروع ہو جائے تو مصری منہ میں رکھ لینے سے کھانسی بند ہو جائے گی۔ جن لوگوں کو قوت با کی کمی ہے وہ لوگ ہرگز دنیا کا استعمال نہ کریں۔ میتھی مثانے کو طاقت دیتی ہے۔ میتھی کھانے سے پیشاب اور حیض کھل کر آئے گا۔ دمہ کے مریضوں کو میتھی کا جوشاندہ بنا کر پلانا بے حد فائدہ مند ہے۔ اگر آپ کو زیادہ سردی لگتی ہے تو دیسی انڈے کھاؤ اور مرغی کی یخنی بنا کر پیو۔ اگر آپ کو بدن کی کمزوری محسوس ہو رہی ہو تو دودھ میں کھجور پکا کر کھائیں اور دودھ پی جائیں۔ گردوں کو تندرست رکھنا چاہتے ہو تو سونے سے قبل پیشاب کر کے سوئیں۔ جب بھی کھائیں تو دونوں پاؤں کے بل مت بیٹھیں، اس سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ پکوڑے وغیرہ کھانے سے بد ہضمی کا مسئلہ ہو جائے تو ارکے اجوائن سے بد ہضمی دور ہو جاتی ہے۔ بڑی الائچی کا تیل استعمال کرنے سے بال گھنے لمبے اور مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر بہت زیادہ بلغم بن رہی ہو تو سوتے وقت سر کے نیچے زیادہ تکیے رکھ لینا بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ سیدھا لیٹ جانے سے بے سکونی بڑھتی ہے، کیونکہ اس طرح محسوس ہوتا ہے کہ بلغم گلے میں جمع ہونے لگتی ہے۔ محنت مزدوری کرنے والے لوگوں کو شکرکندی کا استعمال لازمی کرنا چاہیے۔ شکرکندی کھانے کے بعد دودھ یا پانی میں سے کوئی بھی مشروب بھی مت پئیں۔ گائے کا دودھ استعمال کرو، کینسر سے بچاتا ہے۔ دانت ہل رہا ہو تو دانت پر برف اور کالی مرچ کا ٹکڑا کچھ دیر کے لیے رکھ دیں، دانت مضبوط ہو جائیں گے۔ جلد پر نمک کا مساج کرنے سے جلد چمکدار ہو جاتی ہے، بے رونقی ختم ہو جاتی ہے اور نرم و ملائم خوبصورت ہو جاتی ہے۔ گھٹنوں کی شکایت سے ہر عورت پریشان ہے، اس کے لیے لونگ کا استعمال ضرور کریں۔ جسمانی درد، بدن کی اکڑن کے لیے لہسن کا استعمال ضرور کریں، بہت مفید ہے۔ بلغم کھانسی پٹھوں کی کمزوری کے لیے چلغوزہ بہترین ہے۔ یہ بدن کو موٹا کرتا ہے، بھوک کو بڑھاتا ہے۔ چھلے ہوئے چلغوزے کا شیرہ بنا کر تھوڑا سا شہد ملا کر چاٹ لو، بلغمی کھانسی کے لیے بے حد مفید ہے۔ نہارمو دودھ کے ساتھ سیب کھانے سے دل کی گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے۔ خواب میں جس مقدار میں دودھ دیکھیں اسی مقدار میں دولت ملے گی۔ نماز فجر سے پہلے گھر کے تمام کونوں میں 10 بار یا رزاق کو پڑھ کر پھونک دیں، قبلہ کی داہنی طرف سے شروع کریں، انشاءاللہ رزق کی وسعت ہو جائے گی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کا دل ایک دن میں 1,00,000 مرتبہ دھڑکتا ہے؟ گرین ٹی ہمیشہ نیم گرم پئیں، صبح خالی پیٹ نہیں، بلکہ اس کا پینے کا بہترین وقت کھانے کے کچھ دیر بعد ہے، اور اس کو ضرورت سے زیادہ پینے سے پرہیز کریں۔ جب آپ ایک بار کھانا کھاتے ہیں تو آپ کے بدن کو ہضم کرنے میں تقریباً 12 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ 60 سال کی عمر میں بھی 17 سال جیسی جوانی چاہتے ہو تو گائے کے دودھ میں اس بگول کا چھلکا ملا کر پی جائیں۔
خواب میں دانت گرتے دیکھنا عمر دراز ہونے کی نشانی ہے اور ترقی ہوگی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جو اصلی ہیرے ہوتے ہیں وہ ایکس رے پر ظاہر نہیں ہوتے؟ گندے بالوں میں تیل لگانے سے بال زیادہ گرنے لگتے ہیں۔ بالوں کو ہمیشہ تیل لگانے سے پہلے کنگھی کریں، بعد میں نہ کریں۔ دل کی بیماری سے بچے رہنا چاہتے ہیں تو روزانہ کھانا کھاتے وقت ایک پیاز کاٹ کر کھا لیں، دل کی دھڑکن نارمل رہے گی۔ جب بچہ پیدا ہو جائے تو بچے کے کان میں اذان دینے میں تاخیر مت کریں، اس سے مرگی کے مرض کا اندیشہ ہے۔ بہتر یہ ہے جب بچہ پیدا ہو جائے تو اس کو نیم گرم پانی سے نہلائیں، پھر اذان دیں۔ اگر بخار نہ ٹوٹ رہا ہو تو مریض کو پانی میں گڑ گھول کر پلا دیں یا شکر کھلائیں، انشاءاللہ بخار ٹوٹ جائے گا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ شکریہ۔